بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ماہ مبارک رمضان کے 29ویں دن کی دعا بسم الله الرحمن الرحيم اللهم غشني فيه بالرحمة وارزقني فيه التوفيق والعصمة وطهر قلبي من غیاہب التہمہ یا رحیمن بے عباد المؤمنین. ناظرین محترم, یہ ماہ مبارک رمضان کے 29ویں دن کی دعا تھی, اور اس کا اجر یہ ہے کہ جو شخص ماہ مبارک رمضان کا 29واں روزہ رکھتا ہے تو پروردگار عالم اس کو ہزار ہزار محل دے گا, اور ہر محل میں سفید گنبد ہوگا, اور ہر گنبد کافور سفید سے بنا ہوگا. اس تخت پر ہزار بستر سندے سے سبز کے ہوں گے, اور ہر بستر پر حور ہوگی.